فاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، وقال ربكم ادعوني يستجب لكم. صلوات بر محمد وعلى آله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، سورہ مبارکہ غافر جو قرآن حکیم کا 40th سورہ ہے، اس کی ایک آیت کل میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، اور اسی آیت کا صرف ایک حصہ آج میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، اور اس کا سبب یہ ہے کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی کوئی آیت عنوان کلام تو قرار دے دی جاتی ہے، مگر اس کے ضمن میں مکمل گفتگو ہو نہیں پاتی. کوئی ایک ہی لفظ اس آیت کا پوری توجہ کو جذب کر لیتا ہے، اس لیے کہ الفاظ میں جو گہرائی ہوتی ہے وہ زمانی اور مکانی ابعاد سے ماورا ہوتی ہے، اور وہ بھی الفاظ قرآن، وہ بھی الفاظ مشیت. رب اکبر کا کلام، یعنی تقریب ذہن کے لیے میں عرض کرتا ہوں، حضرت علامہ اقبال اردو کے شاعر تھے، فارسی کے شاعر تھے، ان کے کلام کی شرحیں کتنے لوگ لکھ چکے ہیں اب تک. غالب اردو کے شاعر تھے، اب تک تقریباً 22-23 شرحیں دیوان غالب کی چھپ چکی ہیں، اور اس کے باوجود ابھی بھی گنجائش موجود ہے. غالب کے بعض اشعار ایسے ہیں کہ ان کی جتنے لوگوں نے شرحیں کی ہیں سب سے اختلاف کیا جا سکتا ہے کہ ان کی شرحیں ابھی مکمل شرح نہیں کہی جا سکتی. جب بشر کے کلام میں اتنی گہرائی پیدا ہو جاتی ہے
تو خالق بشر کے کلام میں کتنی گہرائی ہوگی. اس لیے ایک ایک کلمہ قرآن مجید کا پوری توجہ چاہتا ہے. اب یہ فقرہ ہے, وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, اور تمہارے رب نے, یہاں رب کا لفظ ہے معبود کا نہیں, یعنی یہ وقال اللہ ادعونی استجب لکم, اور اللہ نے کہا ہے کہ مجھے پکارو, دعا کرو, میں تمہاری دعا قبول کروں گا. کہا گیا کہ وقال ربکم, اور تمہارا رب کہتا ہے, تمہارا پروردگار کہتا ہے, تمہارا پالنے والا کہتا ہے, تمہارا رزق دینے والا کہتا ہے, رب تربیت کرنے والا, ادعونی مجھے پکارو, استجب لکم, اور وہ بھی صیغہ امر ہے. صیغہ امر اگر مقام عبودیت سے ہوتا تو اس میں جلال کا پہلو غالب ہوتا, لیکن اس معبود نے شان ربوبیت کے ساتھ کہا ہے ادعونی, تو ہے تو حکم مگر اس میں جمال کا غالب ہے. مجھے پکارو, میں رب ہوں, میں پالنے والا ہوں, جب میں ہوں پالنے والا تو میرے علاوہ کسی اور کو مت پکارو, مجھے پکارو اور میں تمہاری پکار سنوں گا, اس کا جواب دوں گا. ادعونی, دعا میں نے کل عرض کیا تھا, اور دیکھیے جو ترقی یافتہ تہذیبیں ہوتی ہیں, جو با مقصد تہذیبیں ہوتی ہیں, وہ تہذیبیں, وہ کلچرز کہ جن میں معنویت ہوتی ہے, ان میں بعض الفاظ ایسے ہوتے ہیں, بعض تراکیب ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی گہرائی اور وسعت بے انتہا ہوتی ہے. اس کی چند مثالیں میں نے دے دی تھیں کہ جیسے خیر ہے, جیسے حسن ہے, جیسے آزادی ہے. اب لفظ آزادی ایک لفظ ہے, اس لفظ کی کتنی وسعت ہے, کتنی گہرائی ہے, کتنے مراتب ہیں آزادی کے, کون سمجھ سکتا ہے. اسی طرح یہ لفظ دعا ہے, بہت بامعنی لفظ ہے, اس کے معنی بہت وسیع ہیں. اس کے مادے میں جو ایک مفہوم طلب کا ہے, یہی لفظ اس کا جو اصل مادہ ہے, جو روٹ ورڈ ہے, جو ریشہ سخن ہے عربی میں, دعا یدعو, اگر خدا کے لیے یہ لفظ استعمال ہو تو وہ دعوت کے معنی میں ہے, پکار, ہدایت کے لیے پکارنا, اور اگر بندے کی طرف سے ہو تو رب کو پکارنے کے معنی میں ہے, استمداد, استعانت, مدد طلب کرنا. پھر یہ بندوں کی طرف سے بھی اگر ہو تو اس کے مراتب ہیں. کل ایک جملہ میں نے کہا تھا کہ وہ دعا جو صرف لفظوں کی حد تک محدود ہو, اس کی حیثیت ایک جسد بے جان سے زیادہ نہیں, اور چونکہ خود حقیقت صلاۃ, نماز اس کی حقیقت بھی دعا ہے. لغت میں صلاۃ کے کئی معنی ہیں. صلاۃ کے ایک معنی دعا کے ہیں, صلاۃ کے دوسرے معنی حسن ثنا کے ہیں, کسی کی تعریف کرنا, کسی کی مدح کرنا, کسی کی ستائش کرنا. آپ حوالہ پوچھ سکتے ہیں مجھ سے کہ کس ڈکشنری میں ہے, قاموس اٹھا کے دیکھ لیجئے, یا المقاییس
उठाकर देख लीजिए, जो इल्म इश्तिकाक की सबसे मुस्तनद किताब है और एक बड़ा सरचश्मा है अरबी लुगत का, अरबी ज़बान का। उसमें सलात के मानी दुआ हैं और सलात के मानी हुस्न सना भी हैं और सलात के मानी रहमत भी हैं, सलात के मानी नुज़ूल रहमत भी हैं, सलात के मानी तलब रहमत भी हैं, और भी मानी हैं सलात के। लेकिन हम जो सलात अदा करते हैं, नमाज अदा करते हैं, ये दुआ है। रब जो सलात अदा करता है वो क्या है? परवरदिगार आलम सलात अदा करता है या नहीं? हम कहें तो आप कहिए कि लीजिए इन्होंने तो अल्लाह ताला को भी नमाज़ पढ़वा दी। वो कहता है इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी। युसल्लूना का लफ्ज़ आया या नहीं आया? ये युसल्लूना के क्या मानी है? अगर आम मोमिनीन के लिए इस्तेमाल हो, अलमुस्लिमून युसल्लून, मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, यही तो होगा तर्जुमा। मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, लेकिन यही युसल्लून एज इट इज़ बेआन ही व बेनफ़ ही व बेजिन से ही व बेनफ़ ही, ये अल्फाज यही लफ्ज अल्लाह के लिए इस्तेमाल हो रहा है, अल्लाह और उसके मलाइका के लिए इस्तेमाल हो रहा है कि वो नमाज़ पढ़ते हैं। नहीं, ये तर्जुमा नहीं होगा कि नमाज़ पढ़ते हैं। यहाँ क्या तर्जुमा होगा? दुआ करते हैं, ये भी नहीं। वो किससे दुआ करेगा? अच्छा, ये तो बहुत पुराना तर्जुमा है, अल्लाह रहमत भेजता है, इसमें कोई शक है कि रहमत भेजता है? वो हम पे भी रहमत भेजता है, तो फिर नबी पे भी रहमत भेजता है, तो कौन सी ख़ास बात है? हम पे रहमत नाजिल नहीं होती अल्लाह की? हम पे भी नाजिल होती है, नबी पे भी नाजिल होती है, लेकिन नबी पर के में और हम में फ़र्क कितना है? हम रहमत के मोहताज हैं और नबी उसका ख़जीना दार रहमत है। अल्लाह की रहमत का ख़जाना जिसके पास है वो यही नबी है। आप कहिए कि ये शायरी करने लगे, अरे हमने थोड़ी रहमत आलम कहा है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने आपको नहीं भेजा मगर आलमीन के लिए रहमत बनाकर। यानी ये अब मैं क्या अर्ज़ करूँ कि इस फ़िक्रे में क्या लुत्फ़ है, क्या जामियत है, क्या शान पैगंबर है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने भेजा ही नहीं आपको मगर ये कि रहमत बनाकर आलमीन के। अरबी में जितने हसर के, ताकीद के और मुबालगे के असालीब हो सकते हैं वो सब इस फ़िक्रे में जमा हैं। यानी पैगंबर अब ऐन रहमत इलाहिया है, पैगंबर ही सरचश्मे रहमत खुदावंदी हैं। जो ख़ुद सरचश्मे रहमत खुदावंदी हो उसके लिए ये मुतसव्वर है कि अल्लाह उस पर रहमत नाजिल करता है। मुतसव्वर तो है, अल्लाह अल्लाह है, नबी नबी है, वो खालिक है, ये मखलूक है, वो माबूद है, ये अब्द है। मुबालगा करना नहीं चाहिए। कौसैन का फ़र्क है, दो कमानों का फ़र्क है, वो खालिक है, ये मखलूक है, वो माबूद है, ये अब्द है, ये फ़र्क नहीं मिटेगा। इसके बावजूद जब उसने ख़ुद कह दिया कि यही हमारी कायनात रहमत हैं, तो अब ये कहना कि हम इस पे रहमत नाजिल करते हैं कोई बड़ी बात तो नहीं हुई?
ہیں. اب وہاں یصلونا کے یہ معنی نہیں ہے کہ اللہ رحمت نازل کرتا ہے, وہاں یہ ترجمہ کرنا ہوگا کہ اللہ اور اس کے ملائکہ اس نبی کے مدحخواں ہیں. مسلمانوں تم بھی مدحخوانی کرو. بلندر صلوات پڑھیں محمد. اب آپ سمجھیے کہ اس آیت سے میں نے یہ استفادہ جو کیا, اس سے ایک حکم ثابت کر رہا ہوں شرعی. یہ جلسہ سیرت, میلاد النبی کا جلسہ, نعت پاک کے جلسے, نعتیہ مشاعرے, نعتیہ مقاصدے, یا یہ مجلس اعضاء جس میں ذکر خدا, ذکر رسول اور ذکر اہل بیت رسول ہو, یہ سب منعقد کرنے کا حکم اسی آیت سے ثابت ہوگا. حکم ہے, اور حکم کس شان سے ہے, خدا کی قسم. اللہ نے بندوں کو کہا اقیم الصلاۃ, اس وقت یہ نہیں کہا کہ میں بھی نماز پڑھتا ہوں تم بھی پڑھو. بندوں کو کہا کہ روزہ رکھو, اس وقت نہیں کہا میرے ملائکہ بھی روزہ رکھتے ہیں تم بھی رکھو. کہا حج کرو, اس میں یہ نہیں کہا میرے ملائکہ بھی حج کرتے ہیں تم بھی کرو. ایک یہ حکم ہے کہ میں اور میرے ملائکہ سب اس نبی کے مدحخواں ہیں, ثناخواں ہیں, سب اس کے مداح ہیں. اے مسلمانوں تم بھی اس کی سیرت بیان کرو, تم بھی اس کی تعریف کرو, تم بھی اس کی ثنا کرو, تم بھی اس کی نعت خوانی کرو, اور اس کی اطاعت کرو, اس طرح کے اطاعت کا حق ادا ہو جائے. سمجھے آپ؟ صلاۃ کے معنی یہاں پر یصلونا کے معنی وہی ہے, حسن الثناء, حسن ثناء. اس لیے کہ یہ معنی وہ ہیں جو یہاں پر آیت میں بالکل معلوم ہوتا ہے کہ ہاں اب آیت بول رہی ہے حسن ثناء. تو بہرحال یہ تو درمیان میں بات آ گئی. عرض یہ کر رہا تھا کہ صلاۃ کے معنی دعا کے بھی ہیں اور صلاۃ کے معنی حسن ثناء کے بھی ہیں. یہ جو ہم اس وقت کر رہے ہیں یہ بھی صلاۃ ہے حسن ثنا کے معنی میں, اور جو ہم صلاۃ ادا کرتے ہیں پانچ وقت وہ نماز ہے, صلاۃ نماز. وہ نماز بھی دعا ہے. اگر وہ نماز بھی صرف وظیفہ لب ہے تو جسد بے جان ہے. اگر عادتاً نماز پڑھ رہے ہیں کوئی فائدہ اس سے مرتب نہیں ہوگا, کوئی اثر مترتب نہیں ہوگا. اللہ کا وعدہ ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. اللہ نماز, بے شک نماز, ان الصلاۃ, در حقیقت یہ نماز بیہودہ باتوں سے, ناگفتنی باتوں سے, ناکردنی باتوں سے روکتی ہے. مسلم معاشرے میں خرابیاں کیوں ہیں؟ مسلمان نمازیں پڑھتے ہیں پھر بھی خرابیاں ہیں. اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ نماز پڑھتے ہیں, نماز قائم نہیں کرتے. پڑھتے ہیں, الفاظ ادا کرتے ہیں, الفاظ ادا کرتے ہیں, اور حد یہ ہے کہ نیت بھی لفظوں میں کرتے ہیں. حد یہ ہے کہ نیت بھی لفظوں میں کرتے ہیں. نیت, نیت عمل لب نہیں ہے, نیت عمل لسان نہیں ہے, نیت عمل قلب ہے.
اور قلب کی زبان مجرد عن الالفاظ ہوتی ہے. نیت کا تعلق دل سے ہے، نیت دل میں منعقد ہونی چاہیے، نہ کہ زبان سے ہم نیت کریں گے دو رکعت نماز پڑھتا ہوں میں صبح کی، ادا واجب قربتاً اللہ. یہ اگر زبان سے جملہ کہنے کے عادی ہو گئے تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم زبان سے جملے کہتے ہیں مگر دل و دماغ کہیں اور ہوتا ہے. آپ راستے سے گزر رہے ہیں، کوئی صاحب گزرے، ذہن آپ کا کہیں ہے، دل کہیں ہے، ارادہ کہیں ہے، انہوں نے کہا السلام علیکم، آپ نے کہا وعلیکم السلام، آگے بڑھ گئے. یہ وعلیکم السلام عادتاً کہا ہے آپ نے، بالکل عادتاً کہا. اس وعلیکم السلام میں اور اس وعلیکم السلام میں بہت فرق ہے جب آپ کسی کا پورے توجہ کے ساتھ استقبال کر رہے ہوں اور وہ کہے سلام علیکم اور آپ کہیں وعلیکم السلام. دونوں وعلیکم السلام میں فرق ہوتا ہے نا. یہاں بالقصد کہہ رہے ہیں وعلیکم السلام، وہاں قصداً نہیں ہے بلکہ عادتاً ہے. یہی صورت ہماری نماز کی ہے. ہم نماز گویا عادتاً پڑھ رہے ہیں. اگر واقعاً ہم نماز ارادتاً پڑھیں تو ممکن نہیں ہے کہ اس سے آثار مترتب نہ ہوں. اور ارادتاً پڑھنا یا نماز کو اس کے کمال کے ساتھ پڑھنا، اس کی پہلی شرط کیا ہے؟ کل میں نے عرض کیا تھا تقویٰ بھی تجرد ہے. کل تجرد کی بحث آ گئی تھی، تجرید کی بحث آ گئی تھی، بلا سبب تھوڑی آئی تھی. دعا اس وقت تک مستجاب نہیں ہوگی کہ جب تک ہم کسی نہ کسی درجہ تجرد پر نہ پہنچ جائیں. ممکن نہیں ہے کہ مستجاب ہو. اور کسی بھی نماز میں، کسی بھی عمل میں، کسی بھی عبادت میں نیت شرط اول ہے. بغیر نیت ممکن ہے کہ نماز ہو جائے؟ بغیر نیت ممکن ہے کہ روزہ ادا ہو جائے؟ بغیر نیت ممکن ہے کہ حج ہو جائے؟ بغیر نیت ممکن ہے عمرہ ہو جائے؟ بغیر نیت ممکن ہے اعتکاف ہو جائے؟ نہیں ممکن ہے. نیت پہلی شرط ہے. اور نیت وظیفہ زبان نہیں ہے، نیت وظیفہ قلب ہے. جہاں آپ نے دنیا سے کٹ کے قلب کی طرف رجوع کیا، ایک تجرد کا درجہ حاصل ہو گیا. مسئلہ یہ ہے، مسئلہ یہ ہے. نیت کے معنی کیا ہیں؟ نیت کے معنی ہے کہ ایک مرتبہ آپ کے گرد جو پوری کائنات ہے اس سے یک لخت رشتہ ختم ہو جائے. توجہ اپنی ذات سے خارج کی طرف نہیں، باطن کی طرف. خارج کی طرف نہیں، داخل کی طرف. داخل اندرون کی طرف جہاں توجہ ہوئی، باہر سے آپ کٹ گئے. اور جب باہر سے آپ کٹ گئے، آپ کے رشتے منقطع ہو گئے، تو اب آنکھیں کھلی ہوں گی مگر باہر کچھ نہیں نظر آ رہا ہوگا. کان کھلے ہوں گے مگر باہر کچھ نہیں سنائی دے رہا ہوگا. جب اندر توجہ ہو گئی تو آپ کی اندر کی آنکھ بھی کھل جائے گی، گوش دل بھی واہ ہو جائے گا، زبان قلب بھی گویا ہو جائے گی، اور پھر آپ کا رابطہ قائم ہو جائے گا. میں اسباب توسع کہتا ہوں کہ صلات کے معنی رابطے کے بھی لے لیں تو کوئی بری بات نہیں ہے. عربی کا علم اشتقاق آپ کی مدد کرے گا، لغوی موشگافی بھی آپ کریں گے تو میں دلائل پیش کر دوں گا. جو لوگ بار بار پوچھتے ہیں کہ نماز قائم کرنے کے کیا معنی ہیں، ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ رابطہ قائم کیا جاتا ہے، رابطہ پڑھا نہیں جاتا. آپ کی زبان میں کیا محاورہ ہے؟ کبھی سنا ہے کسی سے؟ ذرا ٹھہر جائیے، میں ان سے رابطہ پڑھ لوں، میں فون پہ رابطہ پڑھ لوں. رابطہ قائم کر لوں تو نماز رابطہ ہے بندے کا معبود سے، عبد کا معبود سے رابطہ ہے نماز. اس لیے ہے کہ نماز قائم کرو، یعنی اپنا رابطہ اس سے قائم کرو، اپنا رشتہ اس سے برقرار کرو. جب تک ہمارا رشتہ اس سے برقرار نہیں ہوگا، اس وقت تک نہ ہماری زندگی سنور سکتی ہے،
نہ ہماری دنیا سنور سکتی ہے، نہ ہماری آخرت سنور سکتی ہے، نہ ہم اللہ والوں کو پہچان سکتے ہیں۔ ممکن نہیں ہے کہ ہم اللہ والوں کو پہچان لیں اللہ کو بھول کر۔ جب تک ہم اللہ کو بھولے رہیں گے اس وقت تک یہ بڑا قوی امکان رہے گا کہ ہم غیر اہل اللہ کو اہل اللہ سمجھ بیٹھیں اور اہل اللہ کو غیر اہل اللہ سمجھ بیٹھیں۔ اور مسلمانوں کا سب سے بڑا مسئلہ اب یہی ہے، کون کس کو اہل اللہ سمجھتا ہے، کون کس کو اہل اللہ نہیں سمجھتا، کون کس کو کیا سمجھتا ہے کیا نہیں سمجھتا۔ یہ سب صرف اس لیے ہے کہ وہ بینش میسر نہیں ہے جسے توحیدی بینش کہتے ہیں، وہ دیدگاہ، وہ بصارت، وہ بصیرت، وہ ادراک، وہ شعور، وہ جذبہ، وہ احساس جس کے پیچھے صرف اور صرف حقیقت توحید ہو۔ اس لیے کہ اسی جتنے اختلافات ہیں مسلمانوں کے، خدا کی قسم، اور مسلمانوں کیا انسانوں کے بھی، وہ سب مٹ جائیں گے اگر ہم ایک مرکز کی طرف واپس آ جائیں۔ اسی لیے آپ غور کیجئے کہ پروردگار عالم نے آدم سے لے کر خاتم تک ایک حقیقت لا الہ الا اللہ کے لیے کتنے نبی بھیجے، آدم آئے کہو لا الہ الا اللہ، نوح آئے کہو لا الہ الا اللہ، ابراہیم کہو لا الہ الا اللہ، موسیٰ کہو لا الہ الا اللہ، ادریس کہو لا الہ الا اللہ، شیس کہو لا الہ الا اللہ، عیسیٰ کہو لا الہ الا اللہ، کتنے نبی آئے۔ ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم، پتھر خود کھاتے رہے، کہتے رہے کہو لا الہ الا اللہ۔ سارے مشرکین دشمن ہو گئے صرف ایک جملے کی خاطر۔ ساری دنیا حضور کی دشمن ہو گئی ایک جملے کی خاطر۔ اب سوچئے تو اس جملے کی قیمت کیا ہے، اب یہ تو سوچئے، یہ تو سوچئے کہ اس جملے کی قیمت کیا ہے، لا الہ الا اللہ کی قیمت۔ اور آپ کے لیے، آپ جو کہتے ہیں کہ حضرت شاہ معین الدین چشتی اجمیری کا مصرع ورد زبان ہے آپ کے، حقا کے بنا لا الہ است حسین، تب آدم سے لے کے صرف محمد تک مت دیکھیے، آدم سے لے کے کربلا تک دیکھیے، اور پھر سوچئے کہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کی قیمت کیا ہے۔ سینے پہ ہاتھ رکھ کے راتوں کو سوچئے گا، تنہائیوں میں سوچئے گا، تنہائیوں میں سوچئے گا، راتوں میں سوچئے گا، جب موقع ملے سوچئے گا کہ اس ایک چھوٹے سے جملے کی کیا قیمت ہے۔ اگر معرفت رکھتے ہیں آپ، اگر حسین کی معرفت رکھتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیے حسین اس جملے پہ قربان ہو گئے، خدا کی قسم۔ اگر آپ علی اکبر کی قیمت جانتے ہیں، علی اکبر کو حسین نے اس جملے پہ قربان کیا، لا الہ الا اللہ۔ اگر آپ علی اصغر کی قیمت جانتے ہیں، تو آپ سمجھیے کہ علی اصغر کو اس جملے پہ قربان کیا، لا الہ الا اللہ۔ سن رہے ہیں آپ؟ بھولیں گے تو نہیں اب میری تقریر؟ ابھی میں مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں، آج کل میں اسی انداز سے پڑھتا ہوں، جو باتیں ذہن میں آتی رہتی ہیں کہتا جاتا ہوں۔ مصائب و فضائل میں کوئی خط فاصل تھوڑی ہے، ان کے مصائب برتر درجے کے فضائل ہیں۔ فضائل ہیں جنہیں ہم مصائب کہتے ہیں، وہ فضائل ہیں، سب فضائل ہیں۔ بہرحال اب صبر و ضبط کیجئے، گفتگو کو آگے بڑھنے دیجئے۔ یہ جب حقیقت توحید سے رابطہ استوار ہو جائے گا تو ہر چیز روشن ہو جائے گی، سارے اختلافات مٹ جائیں گے، چہرے روشن ہو جائیں گے،
حقیقتیں روشن ہو جائیں گی اور کوئی ابہام باقی نہیں رہے گا. زندگی اسی دنیا میں بہشت بن جائے گی. دیکھیں میں قرآن مجید ہی کے ایک مقام سے ایک آیت سنا دوں آپ کو. سورہ شورا میں غالباً سورہ شورا کی 22 آیت ہے غالباً. سورہ شورا میں ارشاد ہوا والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات. جو لوگ ایمان لانے والے ہیں اور عمل صالح کرنے والے ہیں وہ جنت کے باغوں میں ہیں, ہوں گے نہیں. جائیے دیکھیے قرآن. والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات. جو لوگ ایمان لانے والے ہیں اور عمل صالح کرنے والے ہیں وہ جنت کے باغوں میں ہیں, اور اس کے بعد ان کا رتبہ اور کیا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کس لیے؟ تاکہ ہماری بات پوری ہو جائے, ہماری خواہش پوری ہو جائے, ہمارا منشا پورا ہو جائے. یہی ہے نا اس کے بعد کا ٹکڑا ہے. وَلَهُمْ مَا يَشَاءُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ. اور جو وہ چاہتے ہیں وہ سب ان کے رب کے پاس آمادہ ہے. آمادہ ہے. ایک مومن جو چاہتا ہے وہ رب کے پاس آمادہ ہے. بس اس رابطے کو, اس تعلق کو سمجھ لیں اور پھر حقیقت دعا پر غور کریں, بلکہ حقیقت دعا سے لطف اندوز ہوں. رب کا یہ وعدہ ہے. کیا وعدہ ہے؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات. لہم ما یشاؤون عند ربہم. جو وہ چاہتے ہیں وہ ان کے رب کے پاس آمادہ ہے موجود ہے. میں آپ کے ہاں آیا, میں مہمان ہوں, آپ میری عزت کرتے ہیں مہمان ہونے کی حیثیت سے, چاہے میں کتنا ہی بے وقعت انسان ہوں, مگر آپ اپنے شرف اور اپنے کرم کا اظہار کرتے ہیں مہمان کے اعزاز میں. اب مہمان کو کوئی بھی حاجت ہوئی آپ اسے پورا کرنا چاہتے ہیں, یا آپ کسی سے محبت کرتے ہیں اور جب آپ واقف ہو جائیں کہ وہ محبت جس سے آپ کرتے ہیں وہ کیا چاہتا ہے, تو جیسے ہی وہ کہتا ہے فوراً آمادہ کر دیتے ہیں, یا اس کی چاہت سے اگر باخبر ہیں تو کہنے سے پہلے. آمادہ کر دیتے ہیں. یہی تو کرم ہے. آمادہ کر دیتے ہیں. یہ ہم آپ اپنا تجربہ بتا رہے ہیں. معلوم ہے یہاں حضرات کو کہ فلاں شخص آئے گا تو اس کی عادتیں کیا ہیں, اس کی ضرورتیں کیا ہیں. وہ ضرورتیں پہلے سے مہیا ہو جاتی ہیں. میرے لاہور آنے سے پہلے وہ ضرورتیں مہیا ہو جاتی ہیں فرمائش کے بغیر, اور اگر فرمائش کر دی تو فوراً مزید وہ چیز بھی مہیا ہو جاتی ہے. اب رب اکبر اعلان فرما, رب اکبر قادر مطلق ہے. انسان تو کبھی کبھی کچھ مجبوری بھی ہو سکتی ہے, بھول گیا, سہو ہو گیا, نسیان ہو گیا, کرنا چاہتا تھا کر نہیں سکا, چیز ملی نہیں, میسر نہیں ہوئی, بازار میں آؤٹ آف مارکیٹ ہے, پیسے نہیں ہیں, مجبوری ہے, کتنے ہزار مجبوری ہیں. وہ قادر مطلق, اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں, اور وہ اعلان کر رہا ہے کہ لہم ما یشاؤون عند ربہم. جو وہ چاہتے ہیں ان کے رب کے پاس آمادہ ہے. کس کے لیے ہے یہ؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات. جو ایماندار ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں. اب اگر ہم ایماندار ہیں, اگر ہم ایماندار ہیں, خدا پر یقین ہے, خدا کی معرفت ہے, خدا پر ایمان ہے, تو ہم کس انداز سے دعا کریں گے؟ ہم اس یقین کے ساتھ کریں گے کہ ہماری چاہت پوری ہونے میں کوئی دیر نہیں لگے گی, جبکہ وہ خود کہہ رہا ہے کہ لہم ما یشاؤنا. خدا کی قسم یہ ما یشاؤن, اس کا اطلاق, اس کی عمومیت, بہت سی چیزیں مانع ہیں کہ میں اسے بیان نہیں کر سکتا.
اس کا اطلاق، اس کی عمومیت، جو چاہے بندہ رب کے پاس حاضر آمادہ، یہ نہیں کہ آمادہ ہوگا، حاضر آمادہ. اگر یہ درجہ معرفت کا ہو اور اس کے بعد رابطہ قائم ہو اور تجرد کے ساتھ رابطہ قائم ہو تو پھر کیفیتیں کچھ اور ہوتی ہیں. پھر کیا کیفیتیں ہوتی ہیں اس کی طرف اب کچھ واقعاتی اشارہ ہو جائے. لیکن ابھی ذرا سی اور آپ کی فکروں پر ذرا سا اور بوجھ ڈال دوں، ذرا اور تھوڑی سی فکری بات اور ہو جائے. ممکن نہیں ہے کہ دعا کا مسئلہ حل ہو جب تک کہ حقیقت توحید پر تھوڑی سی گفتگو اور نہ ہو جائے. اور چونکہ دعا میں بات توسل کی بھی آتی ہے اور بات توکل کی بھی آتی ہے، عام مسلمان کی کم نظری یہ ہے کہ وہ توسل اور توکل کا رشتہ آپس میں جوڑنے سے قاصر رہ جاتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ توسل توکل کے خلاف امر ہے اور توکل توسل سے متصادم ہے، توسل کو شرک قرار دے دیتا ہے. مشکل ہے، جہاں توسل کی بات ہوئی، جہاں وسیلے کی بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ یہ تو شرک ہو گیا. یہ کیوں ہے؟ چونکہ توحید کی پوری معرفت نہیں ہے، نظام توحید نہیں معلوم ہے، نظام ولایت نہیں معلوم ہے، اس لیے یہ سب مسائل ہوتے ہیں. اور اپنی حقیقت کی بھی نہیں معلوم کہ ہم کتنی ارزش رکھتے ہیں نگاہ مشیت میں. میں نے شام غریبہ کی مجلس میں ایک موضوع چھیڑا تھا جو وہاں مکمل نہیں ہو سکا، اس کا ایک جزو یہاں اس وقت ذکر کرنا چاہتا ہوں. رب اکبر نے سورہ کہف میں ارشاد فرمایا ہے کہ ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. کیا تو نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اصحاب کہف و رقیم ہماری نشانیوں میں سے عجیب نشانی تھے؟ یہ آیت قرآن میں بھی ہے اور یہ آیت سرکار سید الشہداء نے نوک نیزہ پہ تلاوت بھی کی ہے، اس لیے اس آیت پر آپ کا غور کرنا کتنا ضروری ہے یہ آپ طے کریں، کتنا ضروری ہے. برابر نہ جانے لاکھوں مرتبہ آپ نے ذاکرین سے سنا ہوگا کہ امام کا سر نوک نیزہ پر یہ آیت تلاوت کر رہا تھا. کیوں کر رہا تھا؟ یہ تھے کون اصحاب کہف؟ یہ تھے کون اصحاب کہف؟ سورہ مبارکہ کہف میں کل 19 یا 20 آیتیں ہیں جن میں اصحاب کہف کے متعلق بیان ہے. یہ اصحاب کہف نہ تو انبیاء میں سے تھے، نہ ائمہ میں سے تھے، نہ حجج الہیہ اور اوصیاء میں سے تھے. بس اس طرف توجہ دلانا ہے اس مجلس میں آپ کو. خود قرآن مجید نے کہا کہ انہم فتیہ، یہ کچھ نوجوان ہیں، کچھ جوان ہیں. آمنوا بربہم، اپنے رب پر ایمان لے آئے. وزدناہم ہدا، اور ہم نے ان کو اور ہدایت دی. کل تعارف اصحاب کہف کا یہ ہے، یہ نہیں کہ وہ نبی ہیں، یہ نہیں کہ وہ امام ہیں، یہ نہیں کہ وہ حجت خدا ہیں. اسی لیے میں گزارش کر رہا ہوں کہ یہ نبی کے لیے اگر پروردگار کہے کہ کیا تم نے انبیاء کو سمجھ لیا ہے کہ وہ ہماری عظیم نشانی ہیں، یہ ممکن نہیں، وہ تو ہیں عظیم. آئمہ سے متعلق کہا جائے کہ کیا تم نے سمجھ لیا ہے کہ یہ عظیم نشانی ہیں، وہ تو ہیں عظیم. معلوم ہوا کہ یہ عام انسانوں میں سے تھے، مگر جب رابطہ انہوں نے رب سے برقرار کر لیا تو ایسے غیر معمولی معلوم ہونے لگے کہ رب کو کہنا پڑا کہ یہ تمہارے ہی جیسے ہیں. دونوں مقام الگ الگ ہیں، دونوں مقام الگ الگ ہیں. میرا پرانا جملہ انہوں نے یاد دلا دیا،
کبھی یہ ہوتا ہے کہ کوئی ہوتا ہے غیر معمولی انسان اور وہ نظر آتا ہے غیر معمولی، اور اس کے اس قدر غیر معمولی نظر آنے کے نتیجے میں لوگ نہ جانے کس قسم کے اعتقادات پیدا کرنے لگتے ہیں۔ کچھ یہی صورت خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، نبی کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو خود میں عرض کرتا ہوں، اب میری تعبیریں یاد رکھیے گا، جن کا وجود مقدس خود مستقل رابطہ تھا بندوں اور خدا کے درمیان، جو اپنے پورے وجود سے ایک وجود دعا تھے، ایک مستقل رابطہ رب اکبر سے، کیا شان تھی ولادت کے اولین لمحے سے لے کر اور زندگی کے آخری لمحے تک، بلکہ ولادت کے پہلے سے لے کر اور اب تک وہ شان جاری ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیجئے، اگر ان کی باطنی شان دیکھنی ہو تو وہاں سے شروع ہوتی ہے، کنتو نبیا و آدم و بین الماء و الطین، میں اس وقت نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے۔ اور کب تک یہ شان نبوت رہے گی یہ تو کوئی بتا ہی نہیں سکتا، عرصہ ابد کو کس نے ناپا ہے جو بتا سکے کہ ان کی شان کب تک رہے گی؟ تو نبی کی شان کب سے کب تک ہے یہ کوئی نہیں بتا سکتا، لیکن بظاہر نبوت یعنی ولادت سے لے کر ان کی شان ایسی تھی کہ جدھر سے گزرتے تھے درخت کہتے تھے السلام علیک یا رسول اللہ، بعثت سے پہلے، بعثت سے پہلے پتھر کہتے تھے السلام علیک یا رسول اللہ۔ یہ معجزات ہیں، آج کا مسلمان ان پتھروں کے برابر بھی بننا نہیں چاہتا۔ وہ پتھر کہتے تھے السلام علیک یا رسول اللہ، ہم کہیں السلام علیک یا رسول اللہ، کہتے ہیں شعر بدعات، اللہ کے رسول پہ سلام شرک ہے، اللہ کے رسول پہ سلام بدعت ہے، نہ جانے کس کس کو جھک جھک کے سلام کرتے ہیں، وہ شرک نہیں ہے۔ کبھی مغرب کو سلام، کبھی مشرق کو سلام، کبھی شمال کو سلام، کبھی جنوب کو سلام، اور قطب عالم امکان کو سلام، کہتے ہیں یہ شرک ہے، اللہ کے رسول کو سلام۔ پتھر سلام کرتے تھے، درخت سلام کرتے تھے، بت پرست پریشان ہوتے تھے، یہ پتھر جن سے ہم بت بناتے ہیں یہ تو انہیں سلام کر رہے ہیں۔ تو یہ ہیں کیا، ان کی حقیقت کیا ہے؟ اب آنکھیں خیرہ ہوئی جاتی تھیں، اور آنکھیں چونکہ خیرہ ہوئی جاتی تھیں اس لیے کہلانا پڑا قل انما انا بشر مثلکم، ارے گھبراؤ نہیں، پریشان نہ ہو، وحشت نہ کرو، ہم تمہارے جیسے بشر ہیں۔ وہ منزل الگ ہے، وہ منزل الگ ہے جب کہلایا گیا ہم تمہارے جیسے بشر ہیں، ورنہ کیا حقیقتاً مصطفیٰ ہمارے جیسے بشر ہیں؟ ہماری طرح سوتے ہیں مگر کیا ہماری طرح سو جاتے ہیں؟ ہماری طرح دیکھتے ہیں، لیکن ہماری ہی طرح دیکھتے ہیں بس،
یہ سب وہ باتیں ہیں جو تمام مسلمانوں کے درمیان مشترک ہیں، میں صرف ایک مسلک کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ حضور کا ارشاد ہے کہ میں سوتا تو ہوں مگر غافل نہیں ہوتا، حضور کا ارشاد ہے کہ میں سوتے میں بھی اسی طرح دیکھتا ہوں جیسے جاگتے میں دیکھتا ہوں، حضور کا ارشاد ہے، حضور کا ارشاد ہے میں جیسے آگے دیکھتا ہوں ویسے ہی پیچھے دیکھتا ہوں مڑ کے دیکھنے، حضور کا ارشاد ہے کہ میں سوتے میں بھی اسی طرح دیکھتا ہوں جیسے جاگتے میں دیکھتا ہوں، حضور کا ارشاد ہے، حضور کا ارشاد ہے میں جیسے آگے دیکھتا ہوں ویسے ہی پیچھے دیکھتا ہوں مڑ کے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ہم بشر ہونے کی حیثیت سے ممکن نہیں ہے کہ بغیر مڑے پیچھے کی چیزیں دیکھ لیں، یہ حضور کا مقام تجرد ہے کہ جس طرح آگے دیکھتے ہیں اسی طرح پیچھے دیکھتے ہیں، پھر بھی کوئی کہے گا ہمارے جیسے بشر ہیں، ہمارے جیسے بشر ممکن نہیں ہے کہ ہمارے جیسے بشر ہوں، یہ کہلایا گیا کہ ہمارے جیسے بشر ہیں، اس کی مصلحتیں تھیں، آپ اس کی مصلحتیں تھیں، لیکن بہرحال اس وقت میں عرض کر رہا ہوں کہ اصحاب کہف نہ نبی تھے نہ امام تھے، اسی لیے یہ لہجہ حیات کا کہ ام حسبتا، ایک ایک فرد سے ہے، خدا کی قسم ایک ایک بشر سے ہے، اور خصوصیت کے ساتھ ایک ایک مسلمان سے، ایک ایک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے سے، ایک ایک قاری قرآن سے یہ خطاب ہے کہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ اصحاب کہف ہماری بہت عجیب و غریب نشانیات ہیں، یعنی کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جو کارنامہ انہوں نے انجام دیا وہ تم نہیں انجام دے سکتے؟ نقطہ یہ، اصحاب کہف کیا تھے؟ سات، چھ یا سات جوان تھے، اور رومی سلطنت میں جہاں بت پرستی عام تھی اور بت پرستی کے ساتھ ساتھ شہنشاہ وقت کو سجدہ کرنا بھی ضروری تھا، یہ دربار میں بڑے عہدے اور منصب پر ہونے کے باوجود، یعنی کوئی مشیر اعلیٰ تھا، کوئی وزیر اعظم تھا، کوئی وزیر مالیات تھا، کوئی وزیر دفاع تھا، یہ سب بڑے بڑے مناصب پر تھے اپنے وقت میں، اور اس کے باوجود چونکہ نور توحید دل میں جلوہ فرما تھا، ذوف گن تھا، اس لیے جب دربار لگا اور شہنشاہ معظم کے سامنے سب حاضر ہوئے سجدہ کرنے کے لیے، اس وقت انہوں نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، اور بھرے دربار میں انہوں نے کلمہ توحید کا اعلان کیا، کہا خدا کوئی اور ہے، رب کوئی اور ہے، ہم آپ کو سجدہ نہیں کریں گے۔ اب پروردگار کہتا ہے کہ اے مسلمان، کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ ان میں کوئی الگ سے طاقت تھی؟ تو یہ جرت نہیں کر سکتا کہ کسی حاکم وقت کے سامنے اعلان کرے کہ تو باطل ہے، میں حق پرست ہوں؟ اب یہ ہر فرد سے سوال ہے، تم نے کلمہ پڑھا، تم نے کلمہ پڑھا، تم نے کلمہ پڑھا، یہ کلمہ دہرا سکتے ہو بادشاہ کے سامنے؟ یہ کلمہ دہرا سکتے ہو بادشاہ کے سامنے؟ اب میں مجبور ہوں، فرض کیجئے اس وقت مسلمانوں کے خلاف ایک یلغار ہے، ایک یلغار ہے، اور بہرحال یہود بھی دنیا میں ہیں، یہود وہ ہیں کہ جو نہ حضرت عیسیٰ کو نبی مانتے ہیں نہ حضرت پیغمبر کو، ایک مسلمان کسی یہودی کی گرفت میں آ جائے اور اس وقت وہ کہے کہ تم محمد رسول اللہ کا انکار کرو، اس وقت اگر مسلمان انکار نہ کرے، ظلم سہلے، اذیتیں سہلے، مگر محمد الرسول اللہ کا انکار نہ کرے، تو وہ ہے تو عام آدمی مگر اصحاب کہف کی صف میں پہنچ جائے گا، اصحاب کہف کی صف میں پہنچ جائے گا، اور یہی مراتب ہیں، یہی مراتب ہیں، جہاں بھی کوئی حق آ جائے درمیان میں، کوئی حق درمیان میں آ جائے، توحید سے متعلق جتنی حقیقتیں ہیں وہ سب یکساں طور پر ہمارے لیے مقدس و محترم ہیں، یہ شعور بیدار ہے مسلمان کا، توحید سے متعلق، اللہ سے متعلق جتنی حقیقتیں ہیں
वो सब यकसा तौर पर मोहतरम है। है ये अमलन हमारा रवैया? अल्लाह से मुताल्लिक कितनी हकीकतें हैं? कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह अल्फाज ही तो हैं, अल्फाज हैं, ला इल्ला अल्लाह अल्फाज हैं। इन अल्फाज की हकीकत क्यों है? इसलिए कि हकीकत तौहीद से जुड़े हुए हैं। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ज़ात नबवी, उसकी हकीकत क्या है? क्या है हकीकत? क्यों हम हुजूर के फिदाई हैं? क्यों हम आशिक़े रसूल हैं? क्यों भाई? अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल न होते तो क्या मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह की वो इज्जत होती हमारे पास, हमारी निगाहों में? जरा दुरुस्त हो गई है गुफ्तगू? अगर मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह रसूलुल्लाह न होते फिर कोई अहमियत होती? ना होती ना। अच्छा, यहां तक ये मेयार है तो आगे भी बढ़े। हर वो चीज जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से वाबस्ता है वो यकसा तौर पर मोहतरम होगी। अल्लाह के रसूल को अल्लाह का रसूल मानते हुए एहतराम करना शिर्क नहीं आए। इसी तरह अलीयुन वलीयुल्लाह को वलीयुल्लाह की हैसियत से एहतराम करना शिर्क नहीं आए। जवाज मैंने अता किया है, जवाज है मौजूद, मैंने तो सिर्फ इशारा किया है। जितनी चीजें, हुसैन शहीद राह खुदा हैं, हुसैन का जिक्र करना, हुसैन का एहतराम करना, हुसैन से अकीदत करना तकाजाए तौहीद है। जान दे दी उसका एहतराम ना करोगे तो किसका करोगे? अगर कोई कहीं पकड़ के, मुझे हिंदुस्तान का रहने वाला हूँ और कोई विश्व हिंदू परिषद का आदमी मुझे पकड़ ले और कहे कि कहो जय श्री राम की, अच्छा एक आम बच्चा उसके लिए तो तकिया है, मुझ जैसे इंसान के लिए तकिया नहीं है। आम बच्चे से मैं कहूँगा तुम तकिया कर लो, मेरे ऊपर तकिया हराम है। मैं इस अमामे के साथ, इस चेहरे के साथ अगर मैं जय श्री राम कह दूं तो बाकी उम्मत का क्या होगा? मुझ पे हराम है, मैं नहीं कहूंगा। तो मैं वहां ला इलाहा इल्लल्लाह कहता रहूंगा, चाहे मर जाऊं, कत्ल कर दिया जाऊं, सूली पे चढ़ा दिया जाऊं, हैं? उस वक्त मैं क्या होऊंगा? असहाबे करबला के बराबर नहीं हो जाऊंगा, असहाबे कहफ के बराबर हो जाऊंगा। असहाबे करबला बुलंद हैं, बहुत असहाबे करबला बुलंद हैं, असहाबे कहफ के बराबर हो जाऊंगा।
अच्छा आप कहीं दूसरी जगह चला गया, इसराइल में फंस गया कहीं जाके, उन्होंने कहा ठीक है ला इलाहा इल्लल्लाह तो हम भी कहते हैं, हम भी एक ही खुदा को मानते हैं, हालांकि वो जैसे खुदा को मानते हैं वो अलग बहस है, लेकिन तुम मोहम्मद की नबूवत का इनकार कर दो। अब वहाँ पर अगर मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह खातमुन नबियीन इस हकीकत पर रासिख रहा, चाहे मैं तोप के आगे खड़ा करके उड़ा दिया जाऊँ तो मैं शहीद मरूँगा और असहाबे कहफ के ज़ुमरे में आ जाऊँगा। अब मैं किसी ऐसी जमात में पहुँच जाऊँ जहाँ मुझसे कहा जाए कि अली वलीउल्लाह से बेजार हो जाओ, मेयार वही रहेगा, मेयार नहीं बदल सकता। अगर यहाँ भी मैं बदल गया अली वलीउल्लाह को छोड़ दिया, अरे मैंने अली वलीउल्लाह को नहीं छोड़ा, तौहीद से अलग हो गया। अली मोहतरम खुदा के लिए, मुस्तफा मोहतरम खुदा के लिए, हुसैन मोहतरम खुदा के लिए, आलम मोहतरम खुदा के लिए, मेंबर मोहतरम खुदा के लिए, मजलिस मोहतरम खुदा के लिए, सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अगर इस तरह तौहीद से राबता है और फिर इंसान दुआ करके देखे देखे लहुम मा यशाउना इंद रब्बिहिम, जो तुम चाहते हो रब के पास आमादा मौजूद है, मौजूद कैसे, मौजूद किस हद तक मौजूद, कल से बहुत ज़्यादा बेहतर तो नहीं है तबीयत, लेकिन कुछ बेहतर है। मैं थोड़ी सी मिसाल और दे दूं, असहाबे कहफ का जिक्र छेड़ा क्यों मैंने, असहाबे कहफ की तारीख पढ़िए और देखिए, मैं एक बात अर्ज़ कर रहा हूं बहुत अदब और एहतराम से, बचपन से मेरी जो तरबियत हुई वो नजफ़ अशरफ में हुई, तो मैं इस मिंबर पे कह रहा हूं मैं कभी फिल्मबीन बन ही नहीं सका कि मैं फिल्में देखूँ, दुनिया की फिल्में टीवी सीरियल्स ड्रामे कुछ नहीं देखा कभी और ना देखने का दिल चाहा, लेकिन एक लेकिन है, मैं किसी मकसद से कह रहा हूँ कि ईरान ने और लबनान ने कुछ फिल्में ऐसी बनाई हैं जो इस्लामी फिल्में कहलाती हैं, उनमें से एक फ़िल्म है असहाबे कहफ, इसके मुतालिक मैं कहता हूँ कि हर नौजवान को देखना चाहिए, देखे कि किस तरह माहौल में रहकर अल्लाह के लिए काम किया जा सकता है, और अगर फिल्म बनाना और फिल्म में अदाकारी करना कोई वाकई हुनर है तो उस हुनर को भी किस तरह नजर मौला किया जा सकता है। देखिए देखिए शायरी हुनर है तो लोग हम्द कहते हैं, नात कहते हैं, मरसिया कहते हैं, मनकबत कहते हैं, सलाम कहते हैं, और इस तरह शायरी को नजर मौला करते हैं। कैलीग्राफी खत्ताती एक हुनर है, इसमें कुरान पाक लिखते हैं, हदीस लिखते हैं, हैं मधु मनकबत का कलाम लिखते हैं, ये हुनर है नजर मौला करते हैं, है ना। इसी तरह अगर वो अगर बहुत बड़ा है क्योंकि ये फ़िक़ही मसाइल भी तो हैं, पूछ लें लोग, अब बताइए फिल्मों में काम करना जायज़ है कि नाजायज़, अदाकारी करना जायज़ है कि नाजायज़, शरी मसाइल हैं, मैं ना बताऊँगा तो कौन बताएगा। अगर ये कोई हुनर है तो इसे भी नजर मौला किस तरह किया जा सकता है, ख्वातीन किस तरह अदाकारी कर सकती हैं, मर्द किस तरह अदाकारी कर सकते हैं, बच्चे किस तरह अदाकारी कर सकते हैं, किस हद तक अदाकारी कर सकते हैं, अदाकारी में लिबास कैसा हो,
अदाकारी में अंदाज कैसा हो, लहजा कैसा हो, गुफ्तगु कैसी हो, अल्फाज कैसे हों, हैं। तो ये बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि वो जो एक नाम नाम मैंने लिया असहाबे कैफ, उस पर जो भी तमसील बनी है वो इस काबिल है कि हर मुसलमान देखे और सबक ले के तौहीद की राह में कैसे काम किया जा सकता है। देखिए, अगर रिश्ता वहाँ से उस्तवार हो जाए, रब से उस्तवार हो जाए, तो इंसान की पूरी ज़िंदगी दुआ बन जाती है। चूँकि दुआ लफ्ज़ों से तलब करने का नाम नहीं है, दुआ अपने पूरे वजूद से तलब करने का नाम है, दुआ लिसाने हाल से की जाती है, कोशिश से दस्तबरदार होकर दुआ नहीं होती, कोशिश भी हो अमलन दुआ भी हो। फ़र्ज़ कीजिए कि कोई मरीज़ है, आप कहेंगे साहब इन्हें दवा मैं बिल्कुल नहीं दे रहा हूँ, मैंने बंद कर दिए मौलाना दवा, बस आप दुआ कर दीजिए। मैं कहूँगा ये शरान हराम है, गलत कर रहे हैं आप, इलाज भी करें और दुआ भी करें, अल्लाह ताला इंशाल्लाह उन्हीं दवाओं के ज़रिए से शफा अता फरमाएगा। और यहाँ तक कोई शिर्क नहीं कहता, सब कबूल कर लेते हैं, यहाँ कोई शिर्क नहीं कि अल्लाह इन्हीं दवाओं के ज़रिए से समझ में आ गई बात, अल्लाह इन्हीं दवाओं के ज़रिए से शफा अता करेगा, अगरचे वो बराह रास्त शफा अता कर सकता है मगर उसने एक निज़ाम बनाया है, एक कानून बनाया है, इस कायनात को निज़ाम असबाब बनाया है, यहाँ निज़ाम असबाब और निज़ाम इलल कायम है, इल्लत व मालूल का कानून कार फरमा है, यहाँ कॉज एंड इफ़ेक्ट का कानून कार फरमा है यहाँ पर, हैं। इसलिए दवा भी दो दुआ भी करो, है ना। अब अगर किसी को हिदायत चाहिए हो, शफा चाहिए हो, तो दवा के ज़रिए से अल्लाह देगा, हिदायत किसके ज़रिए से देगा, हिदायत किसके ज़रिए से देगा, ईमान किसके ज़रिए से देगा, हैं। किरदार संवारना हो किसके ज़रिए से संवारें, किसको देख के किरदार संवारें, किसको देख के समझें कि तौहीद की राह में कैसे काम किया जाता है। मजबूर हैं हम तौहीद परस्ती की, मजबूरी ये है कि मोहम्मद और आले मोहम्मद से वाबस्ता रहें, सलावात पढ़ें मोहम्मद और आले मोहम्मद। तौहीद परस्ती की मजबूरी है, खुदा मजबूर नहीं है, मुवाहिद तो मजबूर है, खुदा मजबूर नहीं है, हम मजबूर हैं, हम मोहताज हैं, वो बेनियाज है, हम मोहताज हैं, हमारी मजबूरी है कि अगर हमें खुदा के रास्ते पर चलना है तो मोहम्मद और आले मोहम्मद के रास्ते पर आना होगा। आखिर किसी और माशरे में कोई हुसैन क्यों पैदा नहीं हो गया, किसी और माशरे में कोई हुसैन क्यों नहीं पैदा हो गया, अच्छा
دیکھیے ویسے تو غالباً ایک گھنٹہ پورا ہو گیا, میں یہیں سے ربط مصائب دے سکتا ہوں, مگر تھوڑی سی بات اور کہہ لوں. میں نے عرض کیا کہ جب انسان کا رابطہ خدا سے برقرار ہو جاتا ہے اور پھر وہ دعا کرتا ہے تو دعا صرف زبان سے نہیں کرتا, کبھی کبھی زبان سے کچھ نہیں کرتا, زبان سے کچھ نہیں کہتا, ہم تن دعا ہوتا ہے. کل جو بات کہہ رہا تھا وہ ادھوری رہ گئی, میری طاقت ساتھ نہیں دے پائی. میں نے کہا تھا دو حدیثیں آپ کو سناتا ہوں اور پھر وہ حدیث نہیں سنائی. میں نے حدیث کا بیان تو کیا, حدیث نہیں سنائی. ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, خواب میں دیکھا, مشرف ہوا, خواب میں دیکھا. میں نے کہا تھا کہ دعا اور ذکر ساتھ ساتھ رہتا ہے. خواب میں دیکھا اور پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے کوئی ذکر عطا فرمائیں. ظاہر ہے وہ کوئی معمولی شخص نہیں ہوگا, اس نے کتنی ریاضت کی ہوگی, کتنی دعا کی ہوگی کہ جب اس کی قسمت کھلی اور اس نے خواب میں حضور کی زیارت کی. معمولی حضرات خواب میں زیارت نہیں کر سکتے. حضور نے معلوم ہے کیا دستور دیا, کہا میں تجھے سکوت کا ذکر تعلیم کرتا ہوں. ہم ذکر سمجھتے ہیں زبان سے الفاظ کو دہراتے رہنا, اسم دہراتے رہنا, دعا دہراتے رہنا. حضور نے فرمایا میں تجھے سکوت کا ذکر تعلیم کرتا ہوں. سکوت خود ذکر بن جائے جہاں, وہ مقام ہی کچھ اور ہے. کبھی کبھی سکوت ذکر ہوتا ہے, عجیب منزل ہے, عجیب منزل ہے. سکوت ذکر ہوتا ہے, خاموشی طلب بن جاتی ہے اور انسان مجسم دعا بن جاتا ہے. میدان جنگ میں جہاد کر رہا ہے انسان, اس وقت اس کے حواس صرف جہاد اور جنگ کے تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں, مگر اگر وہ جہاد کر رہا ہے خدا کے لیے تو اس کا مجسم عمل دعا ہے. پھر وہ کہنے کی ضرورت, پروردگار مجھے کامیابی دے میں تیری راہ میں لڑ رہا ہوں, پروردگار مجھے کامیابی دے میں تیری راہ میں لڑ رہا ہوں. اس کا تلوار اٹھانا دعا, اس کا آگے بڑھنا دعا, اس کا دشمن کا پیچھا کرنا دعا, اس کا کہیں ٹھہر کر سانس لینا دعا. کبھی دعا کو اس انداز سے سمجھنے کی کوشش کی ہے؟ طالب علم کا طلب علم میں بیٹھ کر راتوں کو کتابوں کا مطالعہ کرنا دعا. ایک مزدور کا کھیت میں مزدوری کرنا دعا. ایک ملازمت پیشہ انسان کا ملازمت کرنا دعا. اللہ نے یہ پوری کائنات انسان کے لیے خلق کی ہے اور اس کائنات سے فائدہ اٹھانے کی جائز کوشش کرنا دعا. اب سمجھے آپ عارف کی نگاہ میں دعا کیا ہے؟ کتابوں میں لکھی ہوئی دعا الگ ہے, وہ دعا بھی ہے, اس کے اپنے مراتب ہیں, اس کے اپنے فائدے ہیں, مگر پوری زندگی دعا بن جائے. اور جب پوری زندگی دعا بن جاتی ہے تو اللہ کی مدد کس طرح شامل حال ہوتی ہے معلوم ہے؟ اب یہاں پر ٹھہر کر میں ایک تازہ واقعے کا مجبور ہوں کہ حوالہ دوں, مجبور ہوں کہ حوالہ دوں. اس حوالے کو سنیں اور سمجھیں. اللہ کے قانون میں کوئی استثناء نہیں ہے, کوئی ایکسیپشن نہیں ہے, کوئی استثناء نہیں ہے. جو قانون وہ بناتا ہے سب کے لیے. اس نے کہا تم ہماری راہ میں جہاد کرو گے ہم مدد کریں گے. بدر کی لڑائی میں صرف دو معصوم تھے, دو ہمارے عقیدے سے, اور باقی مسلمانوں کے عقیدے سے صرف ایک معصوم تھے, صرف رسول معصوم تھے.
ہم کہتے ہیں کہ رسول بھی معصوم تھے, نفس رسول بھی معصوم تھا. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ نفس معصوم نہ ہو اور انسان معصوم ہو جائے. دیکھیں صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. دو معصوم تھے صرف, باقی سب کیا تھے؟ غیر معصوم. غیر معصوم تھے, ان کی مدد کے لیے اللہ نے فرشتوں کو بھیجا, قرآن کہتا ہے فرشتوں کو بھیجا ہے نا. کیا آج اگر مسلمان اللہ کے لیے جنگ کریں تو مدد ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اچھا کس حد تک ہوئی ہے یہ مجھ سے سن لیجیے. آج ابھی تازہ واقعہ ہے لبنان کا, پہلے سنیے, ابھی نہیں لطف آئے گا آپ کو. لبنان کا واقعہ ہوا, اچانک اسرائیل نے حزب اللہ پہ حملہ کر دیا. اچھا حزب اللہ بہرحال لبنان میں رہتے ہیں, لبنانی حکومت نے ساتھ دیا نہیں دیا؟ انہوں نے لبنانی حکومت سے مدد مانگی؟ نہیں مانگی, کسی سے مدد نہیں مانگی. لڑے کس بات پر؟ اللہ کی محبت, ایمان کے ساتھ, عمل صالح کے ساتھ. جب اچانک حملہ ہو گیا, شان کہاں سے پتہ چل رہی ہے کہ اللہ والا کون ہے؟ کیسے پتہ چلے گا بھائی؟ رفتار, گفتار, کردار ہے نا. حزب اللہ کا سربراہ نصر سید حسن نصر اللہ, سید حسن نصر اللہ نے جیسے ہی حملہ ہوا ان کا بیان ٹیلی ویژن پہ ساری دنیا نے سنا. کیا بیان تھا پہلا؟ انہوں نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ میری تیاری ہے, میرے پاس اسلحہ ہے, میرے پاس طاقت ہے, میں میری اسٹریٹجی بہت مضبوط ہے, میرے جوان بہت تربیت یافتہ ہیں, میں دشمن کا چھکا چھڑا دوں گا اور دشمن کو پسوا کر دوں گا اور یہ فتح, یہ جنگ جیت جاؤں گا. کچھ نہیں, یہ عام سیاست دانوں کا لہجہ ہوتا ہے, خدا کے بندوں کا یہ لہجہ نہیں ہے. بالکل نہیں, قطعاً نہیں. انہوں نے ایک جملہ کہا, میں صاف کہا, میں یہ تو وعدہ نہیں کرتا کہ یہ جنگ جیت جاؤں گا, خدا کی قسم جنگ شروع ہوئی ہے, میں یہ وعدہ نہیں کرتا کہ یہ جنگ جیت جاؤں گا, مگر اتنا وعدہ کرتا ہوں جب تک میرے جسم میں ایک قطرہ لہو بھی باقی رہے گا میں میدان سے فرار نہیں کروں گا. ریکارڈ دیکھ لیجئے, ریکارڈ دیکھ لیجئے. کہ میں بس یہ وعدہ کر سکتا ہوں کہ میں میدان نہیں چھوڑوں گا, میں میدان نہیں چھوڑوں گا, میں یہ وعدہ نہیں کرتا کہ یہ جنگ جیت جاؤں گا, میں یہ وعدہ نہیں کرتا کہ جنگ جیت جاؤں گا, میں یہ ایک وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک ایک قطرہ لہو بھی میرے جسم میں رہے گا میں میدان نہیں چھوڑوں گا. اور وہ اپنے اس کہے ہوئے پر قائم رہے, چند دنوں میں جنگ جیت گئے. ساری دنیا نے دیکھا جنگ جیتنے کے بعد کیا بیان دیا انہوں نے. اس وقت بدل دیتے بیان, کہہ رہے صاحب ہماری تیاری ایسی تھی, ہمیں تو جیتنا ہی تھا, ہمارے بہادروں نے خوب جنگ کی, نہ خود کو داد دی, نہ بہادروں کو, نہ جنگجوؤں کو. کہا خدا کی قسم ہم تو نہتھے تھے, ہمارے پاس کچھ نہ تھا, ہمیں تو بس ایسا محسوس ہوتا تھا ہر مرحلے پر دست غیب ہے جو رہنمائی کر رہا ہے. ریکارڈ دیکھ لیں آپ, ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں. اور دوسری طرف جب جنگ جیت گئے تو اسرائیلیوں کا بیان سنے, ان کے سپاہیوں کا,
وہ بھی ٹیلی ویژن پہ آیا تھا اور میں نے خود سنا. انہوں نے کہا گھبرائے ہوئے, کہا ہم نے سمجھا تھا کہ حزب اللہ مٹھی بھر لوگ ہیں اور ہم چند دنوں میں پسپا کر دیں گے. جب میدان میں اترے تو جدھر دیکھتے تھے حزب اللہ, داہنے دیکھا حزب اللہ, بائیں دیکھا حزب اللہ, سامنے دیکھا حزب اللہ, پیچھے دیکھا حزب اللہ, ہم تو حیران ہو گئے. وہ جب یہ کہہ رہے تھے بے ساختہ مجھے بدر کا واقعہ یاد آیا. بدر میں مشرکین نے سمجھا تھا مسلمان صرف 313 ہیں, نہتھے ہیں, ان کے پاس اسلحہ نہیں ہے. اپنی بھاری بھرکم فوج لے کر آئے, اسلحہ لے کر آئے, حملہ کیا اور جب پسپا ہو کے گئے تو انہوں نے کہا ہم سمجھتے تھے کہ اللہ کے ہم سمجھتے تھے کہ محمد عربی کے پاس ایک علی ہے. ارے ہم نے داہنے دیکھا علی, بائیں دیکھا علی, سامنے دیکھا علی, پیچھے دیکھا علی. تقریر مجھے کرنے دیجئے, اللہ آپ کے جذبے کو قبول کرے, اللہ سلامت رکھے, اللہ سلامت رکھے. ایک بلند تر صلوات پڑھیں. میں منظر کو منظر سے ملایا آپ نے, فرق کیا ہے, فرق کیا ہے, ربط کیا ہے, مشترک بات کیا ہے, مختلف بات کیا ہے؟ حزب اللہ میں کوئی معصوم نہیں, نہ سید حسن نصر اللہ معصوم ہے, نہ ان کے سپاہی معصوم ہیں, یہ سب اصحاب کہف کی طرح خدا پرست ہیں. یہ سب خدا پرست ہیں, خدا کی خاطر جسے حق سمجھتے ہیں اس پہ عمل کر رہے ہیں, حق سمجھ کے عمل کر رہے ہیں. اور باطل نے یلغار کی, خدا کا وعدہ ہے کہ جو ہمارے لیے لڑے گا ہم اس کی مدد کریں گے. خدا فرشتوں کو بھیجتا ہے انسانوں ہی کی شکل میں, لیکن یہاں پر کوئی ایک بھی فرد کامل نہیں تھا, کوئی معصوم نہیں تھا. عام جیسے مومنین تھے تو فرشتے بھی عام جیسے مومنوں کی شکل میں آئے. رسول کی فوج میں ایک معصوم موجود تھا تو اللہ نے فرشتوں کو معصوم کی شکل میں بھیجا. وہاں جتنے فرشتے آئے علی ابن ابی طالب کی شبیہ بن کے آئے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. یہ الہی مدد ہوتی ہے, یہ الہی مدد ہوتی ہے, اور یہ ہوتا ہے وہ جذبہ جو پورے وجود کو دعا بنا دیتا ہے, پورے وجود کو. چاہت دل میں ہوتی ہے نا, زبان تک آنے سے پہلے وہ چاہت کو جاننے والا ہے. لہم ما یشاؤون عند ربہم, جو وہ چاہتے ہیں وہ ان کے رب کے پاس آمادہ ہے. بس عزیزوں گفتگو یہاں پہ آج روک رہا ہوں. اللہ کے راستے پر جو چلے اس کے لیے ہمیشہ مدد ہوتی ہے, ہمیشہ مدد ہوتی ہے. ہمارا جوان پوچھ سکتا ہے کہ اللہ نے حسین کی مدد کیوں نہیں کی؟ پوچھو پوچھو, تمہیں حق ہے پوچھنے کا. پوچھو فرشتے کربلا میں کیوں نہیں آئے؟ کون کہتا ہے نہیں آئے؟ کون کہتا ہے نہیں آئے؟ پوری کائنات حسین کی مدد کے لیے تیار تھی, حسین مدد لینے کے لیے تیار نہ تھے. حسین یہ جنگ تنہا لڑنا چاہتے تھے, فرشتوں کی مدد سے فتح حاصل نہیں کرنا چاہتے تھے, اکبر کے ذریعے فتح حاصل کرنا چاہتے تھے, اصغر کے سہارے سے, عباس کے سہارے سے, آن و محمد کے سہارے سے. حسین کا مرتبہ عجب ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ.
شکست و فتح نصیبوں سے ہے ولی اے میر. میں دوسرا مصرع نہیں پڑھوں گا. شکست و فتح کا تصور بدل کے رکھ دیا حسین نے. ہر جنگ کے تقاضے الگ ہوتے ہیں, ہر جگہ فتح حاصل کرنے کے انداز الگ ہوتے ہیں. حسین کو وقتی فتح نہیں حاصل کرنی تھی, قیامت تک کی فتح حاصل کرنی تھی. حسین نے کیسی فتح حاصل کی, حسین نے کیسی فتح حاصل کی وہیں آشکارا ہے. کربلا میں حسین شہید ہو گئے اور میں نہ فضائل میں مبالغہ کرتا ہوں نہ مصائب میں, اسی لیے بہت سے لوگ ناراض ہیں کہ میں مبالغہ نہیں کرتا. مبالغے کی گنجائش کہاں ہے؟ یہ تمام تاریخوں کی ایک عجیب و غریب تلخ حقیقت ہے. رسول کا نواسا, رسول کا چھوٹا نواسا, رسول کا پیارا نواسا, وہ رسول کا نواسا جسے رسول نے زبان چسائی تھی, وہ رسول کا نواسا جسے رسول نماز کی حالت میں کندھے پر بیٹھنے کی اجازت دیتے تھے, وہ رسول کا نواسا جسے رسول کہتے تھے حسین و منی و انا من حسین, اس نواسے کو قتل کیا گیا اور اس کے بدن کو گھوڑے کی ٹاپوں سے پامال. دنیا سمجھی کہ حسین ہار گئے. جنگ کس بات پر تھی؟ جنگ کس بات پر تھی؟ جنگ طلب بیعت پر تھی. اگر حسین کے لاشے کے پامال ہو جانے کے بعد زینب بیعت کر لیتی تو ہم سمجھتے حسین ہار گئے, ام کلثوم بیعت کر لیتی تو ہم سمجھتے کہ حسین ہار گئے, زین العابدین بیعت کر لیتے تو ہم سمجھتے کہ حسین ہار گئے. نہیں, کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام تک قافلہ گیا رسن بستا قافلہ, مگر حاکم کی ہمت نہیں تھی کہ بیعت کا سوال رکھ دیتا صاحب. یہ تھی حسین کی فتح, یہ تھی حسین کی فتح. ہاں, مصائب کم نہیں پڑے اور خاص طور سے شام کے مصائب. حضرت امام زین العابدین زندگی بھر گریہ فرماتے رہے, زندگی بھر گریہ فرماتے رہے, اور جب کوئی پوچھتا تھا کہ آقا آپ پر سب سے زیادہ مصیبتیں کہاں پڑیں تو فرماتے تھے الشام الشام الشام. بھائی ان مصائب میں بھی پیغامات ہیں, پیغامات ہیں میری بہنوں کے لیے, میرے بزرگوں کے لیے, میری بچیوں کے لیے, مردوں کے لیے, عورتوں کے لیے. آپ تصور فرما رہے ہیں سب سے زیادہ مصائب کہاں پڑے؟ شام. کربلا میں حسین کا لاشا پامال ہوا ہے, کربلا میں 18 جوانان بنی ہاشم شہید ہوئے ہیں, کربلا میں 72 اصحاب شہید ہوئے ہیں, کربلا میں خیمے جلے ہیں, کربلا میں قافلہ لوٹا ہے, کربلا ہی میں اسیر ہوئے ہیں. یہ نہ کہہ کر کہ کربلا شام کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ عفت و عصمت کا پیغام ہے, یہ پردے کا پیغام ہے. پوچھا گیا کہ کہاں سب سے زیادہ مصیبتیں پڑیں, کہا الشام الشام الشام. ایک صحابی آتا تھا چاہنے والا, عاشق صحابی, مگر صحابی امامت کے مرتبے کو کہاں پہچانتا ہے؟ اس نے اپنی نادانی میں کہا آقا کب تک گریہ کریں گے؟ یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, یہ بہت مشہور روایت ہے, کب تک گریہ کریں گے. تڑپ گئے, گریے میں اور اضافہ ہو گیا. کہا تو نے انصاف نہیں کیا, یعقوب کا ایک بیٹا نگاہوں سے اوجھل ہو گیا تھا, 12 بیٹوں میں سے ایک بیٹا, اور علم نبوت سے معلوم تھا کہ وہ بیٹا زندہ ہے, اللہ نے بتا دیا تھا کہ بیٹا زندہ ہے, نگاہوں سے اوجھل تھا, اتنا گریہ کیا کہ نگاہیں بے نور ہو گئیں. ارے میرے ساتھ
انصاف کر میری نگاہوں کے سامنے 18 یوسف خاک و خون میں غلطہ ہو گئے. اس نے پھر ایک جملہ دہرایا کہا فرزند رسول اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا تو آپ کے خاندان کی میراث ہے. کہا تو نے سچ کہا قتل ہو جانا میراث ہے مگر ماں بہنوں کا بے ردا بازاروں میں پھرایا جانا اسیر ہونا یہ ہمارے کلمے کی میراث ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ. پروردگار ہماری اس عبادت عزا کو قبول فرما. پروردگار ہماری پوری زندگی کو اسلوب دعا میں ڈھال دے. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. کو تہذیب مصطفیٰ اور تہذیب اہل بیت مصطفیٰ سے آشنا فرما. معبود انسانیت بے چین ہے اپنے امن اور عافیت کے نقیب کو اذن ظہور عطا فرما. ہم رکاب ہمیں دشمنان دین دشمنان انسانیت اور دشمنان اہل بیت جہاد کی توفیق عطا فرما. معبود ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. ہیں انہیں غنی بنا دے جو غنی ہے انہیں سخی بنا دے. ہمارے یہاں تعلیمی ماحول بہتر سے بہتر فرما. ہمارے اقتصادی حالات بہتر سے بہتر فرما. ہمارے چھوٹے چھوٹے کو قبول فرما. ہماری اس عزاداری